رکھے جروا رکھے شاید جونے جو کے انصاف دائیو کے کاشف شرکے علی شیر ٹرگڑ کے مجھے انہوں نے اٹھایا، میری آنکھیں بند کر کے انہوں نے ایک اندھیرے کمرے میں 10.5 مہینے رکھا۔ مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ میں کہاں پر ہوں۔ اس کے بعد بھی انہوں نے مجھے ایسے سرد خانے میں 6 مہینے ایسے سرد خانے میں رکھا، جہاں ایسی بھی ایک تو سردی تھی، ایسی بھی چل رہی تھی، اور پنکھا بند ہونے نہیں دے رہے تھے کیونکہ یہاں پر حبس ہو گیا، آپ کا سانس رکے گیا، ہم ادھر مر رہے ہیں، تھڑک رہے ہیں پورا دن۔ ایسی انہوں نے ایسی سزائیں سخت ہمیں دیے جیسے ہم دشمن کے بچے ہو، جیسے ہم کوئی کسی اور ملک کے بچے ہو۔ ٹھیک ہے، ہم اختلاف ہے تو بات کرو، کیا اختلاف؟ ایک سال تک تو میں اس قابل نہیں تھا کہ میں کچھ کر پاتا۔ وہ بچے، وہ بہنیں، وہ مائیں جو میرے لیے فٹ پاتھوں پر بیٹھتی تھی، میری بیٹی بھی بیٹھتی تھی مگر اس کے ساتھ بہت سارے اور سندھ کی بیٹیاں بیٹھتی تھیں، میرے ضمیر نے مجھے کہا، تب میرے ذہن نے مجھے کہا کہ مجھے اسی طرح ہی مر جانا ہے جسی طرح کروڑہا لوگ مر جاتے ہیں، کیونکہ اس وقت یہ لوگ جو ہیں ان کے پاس پڑے ہیں اور کوئی ان کے لیے، بڑی پارٹیاں ان کے لیے اس ایشو پر بات نہیں کرتی۔ جڑے جو